اور یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تبارک تعالیٰ راضی ہوا. آج ان کے مزارات ہیں جن پر ہزاروں لوگ آ کر سلام کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں. آپ کے سامنے یہ حقیر فقیر بندہ ناچیز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا غلام، آپ کی ڈیوٹیوں کا غلام آپ کے سامنے حاضر ہے. جو وقت بھی مجھے ملا میری یہ کوشش تھی کہ میں آپ کی خدمت کر سکوں اور آپ کو صحیح راستے پہ لگاؤں، رائے ہدایت پر آپ کو گامزن کروں، آپ کے دکھ درد میں شریک ہوں. آپ لوگ آپ یقین کریں کہ مجھے اپنی اولاد کی طرح دی. نعرہ تکبیر، میں یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میری نظر میں سب برابر ہے، چاہے وہ کوئی غریب ہے چاہے وہ امیر ہے، میری نظر میں بالکل ایک برابر ہے. میں یقین سے آپ کو کہتا ہوں کہ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، جو لوگ دور بیٹھے ہوئے ہیں میرے نزدیک نہیں بیٹھے، وہ شاید مجھے ان لوگوں سے زیادہ عزیز ہے جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. ہاں تو آپ کبھی یہ اپنے دل میں نہ لائیں، آپ سب لوگ میری اولاد کی طرح، اور میں اپنے اولاد سے یہ توقع کرتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ تعالی میرے لیے اسی طرح دعا کریں گے جس طرح آپ پہلے کرتے ہیں. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بندہ ناظر نے جس طرح بھی، یہ تو اللہ جانتا ہے، یہ رب جانتا ہے کہ میں شاید آپ کی خدمت کرنے میں کامیاب ہوا اور میں ناکام رہا، لیکن میں نے اپنی پوری کوشش کی کہ میں آپ کی خدمت کر سکوں. اب زندگی اور موت کا کسی کو کوئی پتہ نہیں، کوئی خبر نہیں، تو میں اپنی زندگی میں ہی ایک ایسا آدمی مقرر کرنا چاہتا ہوں جو میرے بعد آپ کی خدمت کر سکے، کسی طرح آستانے کی خدمت کرے جس طرح ہمارے اباؤ اجداد کرتے رہے، جس طرح میں خود کرتا رہا، بلکہ اس سے بڑھ چڑھ کر آپ کی خدمت کرے. اور اس کام کے لیے میں نے اپنے فرزند اکبر صاحبزادہ مجتبا فاروق، اس کو میں صاحبزادہ مجتبا فاروق کو میں یہاں بلاتا ہوں اور میں درخواست کرتا ہوں جناب پیر سلطان گل صاحب سے کہ وہ یہاں تشریف لائے اور اپنے مبارک ہاتھوں سے جناب صاحبزادہ مجتبا فاروق گل صاحب کی دستار بندی کریں. نعرہ تکبیر، اللہ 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 اللہ
سائڈ تو جی سائڈ تو وہ ہلو سائڈ تو سائڈ تو جو کس طرح کرو کلاس سے جائیں نا جی ادھر ہو جانا ذرا پیچھے ہوٹل میں پڑھ